فقتلوه من سب نبيا فقتلوه من سب نبيا فقتلوه پیچھے ہو جائیں موبائل اٹھا کر لیں بھائی لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ آگے ہر گان مقام اپنا ہم مقتدی ہیں تیرے تو ہے امام اپنا زندہ باد تاجدار حق نبوت زندہ باد زندہ باد